वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। साथियों, झूठ बोलना, किसी को गलत बयानी करना, किसी से दगा करना, किसी को परेशान करना, किसी के ब्लड प्रेशर को अप डाउन करना, किसी के खुशियों को ख़त्म करना, क्या ये इस्लाम इजाज़त देता है? क्या इंसानियत भी इस बात की इजाज़त देती है? हरगिज़ हम कहेंगे नहीं, लेकिन अनजाने में हम वो काम कर रहे होते हैं कि ये सारी चीज़ें हम किसी के साथ कर रहे होते हैं। कैसे? आपने देखा होगा कि हम क्या करते हैं, हमारे पास कोई आप देखिएगा, फॉरवर्ड करते हैं हम मैसेजेस को, हम वीडियोस को फॉरवर्ड करते हैं, हम एक हमारे पास एक कहानी आई, हम इसको दूसरों तक पहुंचा देते हैं बगैर किसी तहकीक के, बगैर किसी तस्दीक के, बगैर जाने हुए कि ये जो वीडियो बनाया गया है, आजकल दिखाया जा रहा है, औरत मर्द को मार रही है, मर्द औरत को मार रहा है, आप देखिएगा बच्चे को मार रहे हैं, तशद्दुद किया जा रहा है। ये एक इंटरनेशनल माफिया है जो ये चाहती है कि हम वायलेंस पसंद हो जाए, तशद्दुद पसंद हो जाए, और एक वक्त आए कि हम बुरी चीज़ को बुरा ना समझें, बल्कि अगर हर चीज़ नॉर्मल हो रहा है तो हमें परेशानी शुरू हो जाती है कि भाई अब तक क्या बात है, कोई खून खराबे वाली, कोई बद खराबी वाली, कोई बदअमनी वाली अब तक खबरें क्यों नहीं आ रही है, हमारे मैसेज में भी कोई ऐसी चीज़ नहीं आ रही, हर तरफ अमन शांति क्यों? तो इन चीज़ों को आप बचिए। जब कभी तशद्दुद वाली कोई वीडियो आए, आप हरगिज़ फॉरवर्ड ना कीजिए। क्यों? बुराई आप खुद बताएं, अगर आपको अच्छा लगेगा कि आप बुरा काम करें, आपसे कोई गलती हो गई, किसी ने मूवी बनाया और उसको वायरल कर दिया, क्या आप पसंद करेंगे? हरगिज़ नहीं करेंगे। आजकल वीडियो एडिटिंग भी हो रही है, वीडियो वायरल करने के लिए वीडियो एडिटिंग भी हो रही है, उसमें वो दिखाते हैं कि ये सारी तशद्दुद जो आपने जिक्र किया, इसके अलावा भी बेशुमार तशद्दुद दिखा रहे होते हैं, एक्सीडेंट दिखा रहे होते हैं, और उसको फॉरवर्ड कर रहे होते हैं हमारे भाई। आप बताइए इसका मकसद क्या है? ये फॉरवर्ड करने का कोई फ़ायदा है? नुकसानात आप खुद जानते हैं, आपके बसा औकात ख्वाब में भी देखेंगे आप, बसा औकात आपके रवैये में भी वही तशद्दुद वाली रवैया आपके मिजाज में, आपके हरकत में, आपके सुकरात में आ जाएगी। क्यों? देख देख करके बुराई, देख देख कर तशद्दुद, देख देख करके तबीयत भी वैसी हो जाएगी। आप नहीं जानते कि उसके पीछे कहानी क्या है, और फॉरवर्ड कर दिया। अगर झूठ हुआ, आपको गुनाह, क्योंकि झूठी बात को फैलाने वाला, झूठ बोलने वाला और झूठी बात को फैलाने वाला दोनों झूठा, बुराई करने वाला और बुरी चीज को फैलाने वाला दोनों शख्स बुरा, क्राइम करने वाला और क्राइम को फैलाने वाला दोनों आदमी क्रिमिनल। कम से कम मेंटली तौर पे उसकी तरबियत होगी क्राइम की। उसमें ये दिखा रहे होते हैं कि एक मौलवी ने एक बच्चे के साथ ये काम किया। भाई, क्या आपको मालूम है, हो सकता है मौलवी को बदनाम करने के लिए, चूंकि पूरी दुनिया लगी हुई है, आपके पीछे लगी हुई है आपको बदनाम करने के लिए, अब आपके हाथों से आपको बदनाम किया जा रहा है। अब वो दिखा रहे हैं वो बच्चे के साथ ये कर रहे हैं, अरे मौलवियों से बचो। अब वो दिखा रहे हैं कि बासी ने ये काम कर दिया, अरे बासी से बचो। अरे वो देख लिया कि जी वो एक टाई वाले ने ये काम कर दिया, टाई वाले से बचो।
یعنی آپ کو شکوک و شبہات کی زندگی دی جا رہی ہے، گناہ بھی، آپ کی زندگی بھی خراب۔ جب بری چیز دیکھیں گے، ہمارا آپ کا بلڈ پریشر کیا نارمل رہے گا؟ دکھایا جا رہا سینکڑوں لوگوں کو اجتماعی قبر کھود کر کے ڈال دیا گیا، آپ بتائیے آپ دیکھ کر کیا کریں گے؟ وہ دکھایا جا رہا کسی پہ تشدد ہو رہا۔ اب میں اس کا قانونی حل بتا رہا ہوں آپ کو۔ اگر کوئی آپ کو بھیجے، آپ اس کو کال بیک کیجئے اور بولیے کیا آپ نے ویڈیو بنایا؟ نہیں۔ کیا آپ کے سامنے یہ واقعہ ہوا؟ نہیں۔ تو بولے بھائی اگر آپ کے سامنے نہیں ہوا، آپ نے بھی ویڈیو نہیں بنایا، تو آپ کو کیسے معلوم یہ سچ ہے یہ جھوٹ؟ یہ افسانہ بھی ہو سکتا ہے، یا آپ کو خراب کرنے کی پلاننگ بھی ہو سکتی ہے۔ غور تو کیجئے اس کے کتنے برے اثرات ہوں گے آپ کی شخصیت پہ۔ آپ کا گھر خراب ہو جائے گا۔ بلیو کیجئے، برائی پھیلانے والا کبھی اس سب سے پہلے اللہ کیا کرے گا؟ اس کے دل سے چین، سکون، شانتی نکال دے گا۔ لہذا ان چیزوں سے بچیے۔ اب اگر کسی کو اتنی زیادہ اگر اتنا ہمدرد ہے، کہیں کوئی تشدد ہے، تو آپ کریں گے کہ ان کو بولے علاقے تھانے کو وہ ویڈیو بھیجو اور ایف آئی آر کٹواؤ 22A کے تحت۔ اگر وہ ایف آئی آر پولیس اسٹیشن نہ کاٹے تو آپ اپلیکیشن دو ڈسٹرکٹ جج کو 22A CRPC کے تحت۔ یہ ہے اس کا طریقہ، قانونی طریقہ۔ آپ مہذب دنیا میں ہیں، مہذب بنے، مسلمان ہیں، اسلام اپنے عمل میں لے کر کے آئیے۔ نہایت ہی معذرت کے ساتھ ہم پریشان ہو چکے ہیں فارورڈنگ اور برائی۔ اچھا مزے کی بات دیکھ لیجیے، اچھائی نہیں، اونگلی اچھائی نہیں تلاش کر پاتی، برائی دیکھ رہی ہوتی ہے۔ جب آپ ان کو سمجھائیں، وہ بولے کیا کریں، فلاں جگہ اتنا ظلم ہو رہا ہے۔ آپ ظلم کو کیا روک سکتے؟ بلکہ ہم ظلم کر رہے ہیں اس کو فارورڈ کر کے، کلک کر کے، کیسے دوسرے لوگوں کے سکون کو خراب کر رہے ہیں۔ کیا کر لیں گے ہمارا؟ آپ بتائیے، کہیں اگر ظلم بھی ہو رہا ہے، اگر ظلم ہو رہا ہے، اپنے آپ کو اپنی صحت بنائیے، اپنے آپ کو نالج دیجئے، نالج فل بنائیے، تاکہ وزڈم ہو، عقل آئے، سمجھ آئے کہ یہ ویڈیو کا کیا مقصد ہو سکتا ہے، یہ جو چیز دکھائی جا رہی ہے اس کے پیچھے مقصد کیا ہے، یہ خبر کے پیچھے خبر کون سی ہے۔ یہ کب ہوگا؟ جب آپ کے پاس عقل سلیم ہوگا۔ معذرت کے ساتھ، آپ کا مطلب وہ لوگ جو بغیر کسی تصدیق کے بات کو ادھر سے ادھر پہنچاتے ہیں۔ پہلے زمانے میں باسی مصیبتیں ہوتی تھی نا، آج کل ہم کیا کرتے؟ اونگلی چلا رہے ہوتے ہیں، ادھر سے ادھر دن رات گناہ لے رہے ہوتے ہیں۔ بچیے گا ایسی چیزوں سے، ایسی چیزیں سکون برباد کر دیتی ہے، اپنا بھی اور جس کو دیا ہے اس کا بھی۔ عام طور پہ لوگ ان باتوں کا خیال نہیں کرتے۔ اگر ہے سچ، آپ اپنے صحت کا خیال رکھیے، آپ اپنے تعلیم کا خیال رکھیے، آپ اپنے پیسہ کمائیے محنت کر کے، آپ اپنے بچوں کو بہترین تعلیم اور تربیت دیجیے، تاکہ دشمن آپ کو دیکھ کر دور چلا جائے۔ خود ہی کو کر اتنا بلند کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا خود بندے سے پوچھے، بتا تیری رضا کیا ہے۔ اپنے آپ کو بہتر کیجئے، ان ساری برائیوں سے بچیے، دوسروں کو غلط جو چیز آپ کو نہیں معلوم آپ خاموش ہو جائیے۔ اللہ تعالیٰ ہمارا اور آپ کا نگہبان ہو۔ اچھا عمل کیجئے گا، اچھا پائیں گے۔ اللہ تعالیٰ سے بچے، اللہ تعالیٰ سے دعا مانگے کہ اللہ برائی سے بچائے ہمیں۔ اور اس کے علاوہ بھی اگر کوئی سجیشن آپ کے پاس ہو، ہماری ان باتوں کا مطلب برا ماننا چاہیے، تاکہ پھر دوبارہ وہ عمل نہ کرے۔ اس چیز کو سبسکرائب کیجئے تاکہ آپ مزید ویڈیوز دیکھ سکیں، ساتھ شیئر کیجئے تاکہ جو لوگ بیچارے لوگ نہیں سمجھتے ہیں وہ بھی سمجھے، اور اس پر اور بہتر انداز میں غور و فکر کر کے اپنے حال کو صحیح کر لے تاکہ مستقبل اچھی ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔